بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستو، السلام علیکم۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ہمارا اخلاق کیسا ہونا چاہیے، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہمارا اخلاق اچھا ہے یا برا ہے۔ وہ تین اخلاقی برائیاں جن میں مسلمانوں کی اکثریت ملوث ہے اور اکثر وقت انہی میں گزرتا ہے۔ نمبر ایک، غیبت۔ کسی کی غیر موجودگی میں اس کی وہ برائی بیان کرنا جو واقعی ہی اس میں موجود ہو، یعنی اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا۔ نمبر دو، بدگمانی۔ بغیر کسی دلیل اور ثبوت کے دل میں کسی کے خلاف یقین کر لینا کہ وہ اس معاملے کا ذمہ دار ہے یا فلاں اس کی سازش ہے۔ نمبر تین، عیب۔ بدگمانی کی وجہ سے موقع کی تلاش میں لگے رہنا کہ کسی کی کوئی برائی ہاتھ آئے اور پھر اس کو بدنام کیا جائے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔